लकल हम्द या अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अम्मा बअद। सिलसिला है हमारे नाज़रीन और नाज़रात के किए हुए सवालों के जवाब देने का। ख्याल रहे कि हमारे नाज़रीन और नाज़रात हमारे चैनल के वीडियोस के कमेंट्स में अपने सवालात को लिखते हैं। हम उनके सवालों के जवाब कुरान व हदीस और दीगर किताबों के हवालों से पेश करने की सआदतें हासिल करते हैं। हमारे नाज़रीन में से किन्होंने सवाल किए हैं कि हम अल्लाह के नेक बंदे या वली कैसे बने, यानी अल्लाह का प्यारा बनने का तरीका क्या है। कोई अल्लाह का प्यारा बनना चाहे, अल्लाह का नेक बंदा बनना चाहे, अल्लाह का महबूब बंदा बनना चाहे तो क्या उसका तरीक़ेकार है, क्या करे आदमी कि अल्लाह का प्यारा बंदा बन जाए। इसके लिए क्या कुरान व हदीस में दलाइल हैं, कुरान पाक में इस ताल्लुक से क्या बातें हैं। इंशाअल्लाह इस बयान में मैं वो आपको पेश करने की सआदतें हासिल करूंगा। आप तवज्जो से सुनिए कि अल्लाह का प्यारा बनने के ताल्लुक से, अल्लाह का नेक बंदा बनने के ताल्लुक से अल्लाह ने कुरान पाक में क्या इरशाद फरमाया है, रसूलुल्लाह ने हदीसों में क्या इरशाद फरमाया है, मैं आपको पेश करने जा रहा हूँ। इससे पहले दिगर नाज़रीन और सामीन से अर्ज है कि अगर आपका भी कोई सवाल है तो आप अपने सवाल को हमारे चैनल के किसी भी वीडियो के कमेंट्स में लिखिए। आपका सवाल हम तक पहुंचेगा, इंशाअल्लाह हम आपके सवाल का जवाब भी पेश करने की सआदतें हासिल करेंगे। अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है, ये कुरान पाक पारा 3 सूरे आले इमरान की आयत नंबर 31 है। अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है, कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह व यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। तर्जमा कंजुल ईमान, ए महबूब तुम फरमा दो कि लोगों अगर तुम अल्लाह को दोस्त रखते हो तो मेरे फरमा बरदार हो जाओ, अल्लाह तुम्हें दोस्त रखेगा। सवाल का जवाब बिल्कुल कुरान पाक की आयत में है। अल्लाह ने अपने महबूब से फरमाया, ये कुरान पाक की जो आयत मैंने तिलावत की उसका तर्जमा पढ़ रहा हूं। अल्लाह ने अपने महबूब से फरमाया, हमारे पैगंबर से फरमाया, ए महबूब तुम फरमा दो कि लोगों अगर तुम अल्लाह को दोस्त रखते हो, अगर तुम अल्लाह को दोस्त रखते हो तो मेरे फरमा बरदार हो जाओ। किसके? अल्लाह के रसूल के फरमा बरदार हो जाओ, अल्लाह तुम्हें दोस्त रखेगा। यानी अगर बंदा रसूलुल्लाह का फरमा बरदार हो जाता है, रसूलुल्लाह के तरीके कार पे चलने वाला हो जाता है, रसूलुल्लाह के बताए हुए रास्ते पर चलने वाला हो जाता है, तो अल्लाह ताला उसे अपना दोस्त, अपना वली, अपना महबूब, अपना नेक बंदा बना लेता है। और जब ऐसा कर लेता है, अपना महबूब बना लेता है, तो फिर अल्लाह फरमाता है और तुम्हारे गुनाह बख्श देगा और अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। अल्लाह एक बार जब किसी बंदे को अपना नेक बंदा बना लेता है तो फिर उसके सारे गुनाहों को माफ फरमा देता है। ये तो कुरान पाक की आयत थी। इसकी तफसीर में जो मुफस्सिरीन किराम ने लिखे हैं वो भी आप समाअत करने की सआदतें हासिल कीजिए। बाज कुफार अल्लाह ताला से मोहब्बत करने का दावा करते थे। उनके बारे में अल्लाह ताला ने अपने हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से फरमाया कि आप उनसे फरमा दें, अगर तुम अल्लाह ताला से मोहब्बत करते हो तो मेरी पैरवी करो, क्योंकि मोहब्बत इलाही के दावा में सच्चाई की अलामत पहचान ही यही है। इसके बगैर तुम्हारा दावा काबिल कबूल नहीं। अगर तुम मेरी पैरवी करोगे, यानी रसूलुल्लाह की पैरवी करोगे, तो तुम पर अल्लाह ताला की खास इनायत ये होगी कि खुद रब ताला तुम्हें अपना महबूब बना लेगा और तुम्हारे लिए तुम्हारे गुनाह बख्श देगा। और अल्लाह ताला की शान ये है कि वो बख्शने वाला मेहरबान है। अल्लाह का दोस्त बनने के लिए रसूलुल्लाह की पैरवी करना पड़ेगा। अल्लाह का दोस्त बनने के लिए रसूलुल्लाह की सुन्नतों पे अमल करना पड़ेगा। अल्लाह का दोस्त बनने के लिए रसूलुल्लाह के फरमान पर अमल करना पड़ेगा। अल्लाह का महबूब बनने के लिए रसूलुल्लाह की जिंदगी को, रसूलुल्लाह के अंदाज़े जिंदगी को, तरीक़े जिंदगी को, जीने के अंदाज को लेकर उसको अपने अंदर लाने की कोशिश करना पड़ेगा। रसूलुल्लाह की जिंदगी को जो जितना ज्यादा फॉलो करेगा वो अल्लाह तबारक व तआला का उतना ही बड़ा महबूब और नेक बंदा बनता चला जाएगा। हर शख्स पर यह लाजिम है कि वो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इत्तिबा, वो पैरवी करे। हजरत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में हजरत उमर फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हाजिर हुए और अर्ज की कि हम यहूदियों की कुछ बातें सुनते हैं जो हमें भली लगती हैं, अच्छी लगती हैं, कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इजाजत देते हैं कि कुछ लिख भी लिया करें। नबी करीम अलैहि सलाम ने इरशाद फरमाया, क्या तुम यहूदियों और ईसाइयों की तरह हैरान हो
میں تمہارے ہاں روشن اور صاف شریعت لایا ہوں، اور اگر آج حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی زندہ ہوتے تو انہیں میری اتباع، میری پیروی، مجھے فالو کرنے کے بغیر کوئی چارہ نہ ہوتا۔ اور کیجئے کہ سارا کچھ رسول اللہ کی پیروی میں ہی ہے، یعنی آقا نے فرمایا کہ اگر میرے دور میں حضرت موسیٰ بھی آتے نا تو ان کو بھی میری پیروی کرنا پڑتا، رسول اللہ کے طریقہ کار پہ چلنا پڑتا، یعنی طریقہ مصطفیٰ ہی سب کچھ ہے۔ طریقہ مصطفیٰ ہی کامیابی کا ایک راز ہے، کامیابی کی بنیاد ہے، کامیابی اسی میں چھپی ہے کہ بندہ رسول اللہ کے طریقہ کار پہ عمل کرنے لگ جائے۔ رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیروی کرنے والے پر اللہ تعالیٰ کی دو خصوصی عنایتیں ہوں گی، ایک یہ کہ اللہ تعالیٰ اسے اپنا محبوب بنا لے گا، دوسرا یہ کہ اللہ تعالیٰ اس کے گناہ بخش دے گا۔ لہٰذا جو محبوب الہی بننا اور گناہوں کی مغفرت کروانا چاہتا ہے اسے چاہیے کہ اپنے تمام اقوال و افعال میں حضور پر نور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی کامل پیروی کرے۔ ترغیب کے لیے یہاں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اتباع رسول کے دو بے مثال واقعہ آپ ملاحظہ کیجئے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بار پانی منگوایا، اسلام کے تیسرے خلیفہ داماد مصطفیٰ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ پانی منگواتے ہیں اور وضو کیا، پھر آپ مسکرانے لگے۔ پانی منگوایا، وضو کیا، اور وضو بنانے کے بعد آپ مسکرانے لگے۔ لوگوں نے جب دیکھا مسکراتے ہوئے تو ساتھیوں نے پوچھا کہ آپ کی کیا وجہ ہے، سبب کیا ہے؟ تو حضرت عثمان غنی نے فرمایا ایک بار حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اسی جگہ کے قریب ہی وضو فرمایا اور وضو سے فارغ ہونے کے بعد مسکرائے تھے، تو میں حضور کی اسی مسکرانے کی ادا کو ادا کر رہا ہوں۔ ایسے ہوتے ہیں عاشقان رسول، ایسے ہوتے ہیں نیک بننے والے لوگ، ایسے نیک نہیں بن جائیں گے، ایسے ہی کوئی اللہ کا محبوب، اللہ کا دوست نہیں بن جاتا۔ رسول اللہ کی پیروی کس حد تک ہے عثمان غنی کو کہ یہ ایک مرتبہ وضو بنائے، مسکرائے، کوئی مسکرانے والی بات نہیں ہوئی، ہنسنے والی کوئی بات نہیں ہوئی، کوئی ایسی بات نہیں ہوئی کہ مسکرایا جائے، پھر بھی مسکرائے۔ وجہ پوچھی گئی تو فرمایا کہ میں نے رسول اللہ کو اس جگہ وضو بنا کر مسکراتے دیکھا تھا، بس حضور کی اسی ادا کو آج میں ادا کر رہا ہوں۔ غور کیجئے کہ کیسے لوگ تھے وہ۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما ایک جگہ اپنی اونٹنی کو چکر لگوا رہے تھے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر کے بارے میں ان کو پڑھا کر، حضرت عمر کے بیٹے ہیں یہ، ان کو پڑھنا چاہیے۔ ان کی زندگی میں خاص کر یہ بات ہے کہ یہ رسول اللہ کے طریقے کو بہت زیادہ لیتے تھے۔ یہ سنیں آپ، حدیث پاک سنیں، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما ایک جگہ اپنی اونٹنی کو چکر لگوا رہے تھے۔ لوگوں نے پوچھا کہ کیا وجہ ہے، کیوں چکر لگوا رہے بلا وجہ کے؟ تو حضرت عبداللہ ابن عمر نے فرمایا میں اس کی حکمت نہیں جانتا، کیوں چکر لگوا رہا ہوں، اس کے پیچھے کی راز، پیچھے کی بات، وجہ، سبب، وجہ مجھے نہیں معلوم، مگر اس جگہ میں نے تاجدار رسالت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ایسا کرتے دیکھا تھا، اس لیے میں بھی ایسا کر رہا ہوں۔ غور کیجئے، یعنی رسول اللہ کی سنت کی ادائیگی میں آنکھوں میں بند کر لے آدمی کہ کیا کیا کیوں، ان باتوں میں نہیں پڑنا ہے، رسول اللہ کی سنت ہے، کر گزرنا ہے۔ ایسی سوچ تھی حضرت عبداللہ ابن عمر کی۔ اور اس پر ایک اور روایت آپ سن لیں، انشاءاللہ آپ کا ایمان تازہ ہوگا۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، حضور پاک صاحب الاولاق سیاح افلاق صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو میرے کسی ولی سے دشمنی کرے اسے میں نے لڑائی کا اعلان دے دیا، اور میرا بندہ جن چیزوں کے ذریعے میرا قرب چاہتا ہے، روایت دیکھیے، اللہ فرماتا ہے میرا بندہ جن چیزوں کے ذریعے میرا قرب چاہتا ہے، میرا قریب ہونا چاہتا ہے، ان میں مجھے سب سے زیادہ فرائض پیارے ہیں۔ یعنی اللہ کے قریب ہونے کا سب سے بہترین ذریعہ یہ ہے کہ اللہ نے جو چیزیں فرض قرار دی ہیں ان کو اپنانا ہے، 5 وقت کی نماز، مالدار ہیں تو زکوٰۃ، حج، روزہ، یعنی یہ فرائض ہیں نا، ان کو بجا لانا ہے۔ اگر فرائض میں کوئی کمی ہے تو اللہ کے محبوب بننے کا سپنا بھول جائیے۔ اگر فرائض میں کوتاہی ہے، اگر کوئی نماز کا پابند نہیں ہے تو کچھ بھی ہو سکتا ہے، اللہ کا محبوب نہیں ہو سکتا۔ اگر مالدار ہونے کے بعد بھی زکوٰۃ نہیں دے رہا ہے، اللہ کا محبوب نہیں بن سکتا۔ مالدار ہونے کے بعد حج نہیں کر رہا ہے، اللہ کا محبوب نہیں بن سکتا۔
صحت مند ہونے کے بعد بھی روزہ نہیں رکھ رہا ہے، اللہ کا محبوب نہیں بن سکتا۔ تو فرائض جو ہے یہ اللہ کے محبوب بننے کے لیے سب سے بہترین چیز ہے، اور نوافل کے ذریعے قرب حاصل کرتا رہتا ہے۔ آگے اس روایت میں ہے کہ اور نوافل کے ذریعے قرب حاصل کرتا رہتا ہے یہاں تک کہ میں اسے اپنا محبوب بنا لیتا ہوں، اگر وہ مجھ سے سوال کرے تو اسے ضرور دوں گا، اور پناہ مانگے تو اسے ضرور پناہ دوں گا۔ یعنی خلاصہ یہ کہ اللہ کے محبوب بننے کا سب سے بہترین ذریعہ فرائض ہے۔ فرائض کے بعد بندہ نوافل کے ذریعے نوافل پڑھتا رہتا ہے یہاں تک کہ اللہ کے قریب ہو جاتا ہے، اور اللہ فرماتا ہے کہ جب وہ میرا قریب ہو جاتا ہے تو پھر وہ سوال مجھ سے کرتا ہے میں اسے پورا کرتا ہوں، مجھ سے پناہ مانگتا ہے تو میں اسے پناہ بھی ضرور دیتا ہوں۔ صحیح بخاری جلد 4 صفحہ 248 حدیث نمبر 6502 میں یہ روایت موجود ہے۔ تو خلاصہ یہی ہے کہ رسول اللہ کے طریقہ کار پہ چلیں، فرائض پہ عمل کریں، نوافل کی کثرت کریں، تو بندہ نیک بن سکتا ہے، اللہ کا ولی بن سکتا ہے، اللہ کا محبوب بن سکتا ہے۔ ولایت میں یاد رکھیے گا، اللہ کا نیک بندہ بن جانا الگ چیز ہے، ولی بننا ایک الگ چیز ہے۔ ولایت جو ہے یہ اللہ کی محض عطا ہے، اللہ جسے چاہتا ہے دے دیتا ہے۔ اللہ کی عطا کے بنا کوئی بندہ ولی نہیں بن سکتا، اور کوششیں جو کرتے ہیں، محنتیں کرتے ہیں، نیکیاں کرتے ہیں، اللہ ان پر رحم کھا کر ولایت دیتا ہے، لیکن اصل ہے ولایت کا تعلق اللہ کی عطا سے، یعنی اللہ جو عطا فرما دے تو وہی اسی کو ولایت ملتی ہے۔ اللہ تبارک تعالی ہم سب کو سننے سے کہیں زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین، بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔